السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. سامعین حضرات، انسان نفس خیریت سے ہوں گے. آج کے ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ جمعے کے دن جو سنت عمل ہے وہ کون کون سی ہے. اس مکمل ویڈیو میں آپ حضرات سماعت فرمائیں گے، کیونکہ جمعے کے دن ہم مومنوں کے لیے عید کی طرح ہے. یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان ہے. تو جمعہ جب کرا ہے تو یہ سنت عمل آپ کر لے تو بہتر ہے. وہ کون کون سی ہے اسے سماعت فرمائیں. تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میرے چینل پہ نہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اسی ریگولر کو بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. تو آئیے شروع کریں. جمعے کے دن جب آئے تو آپ پہلے اپنے ہاتھوں کی پیروں کی ناخن کو اچھی طرح کاٹ لیں. اس کے بعد اچھی طرح غسل فرمائیں، صاف ستھرا نہائے، پاک صاف کھولیں. اس کے بعد خوبصورت سا پاک صاف لباس پہنیں. اس کے بعد آنکھوں میں سرما لگائیں. اس کے بعد آپ عطر شریف خوشبو کوئی ہو تو اسے لگائیں. یہ سنت طریقہ ہے. مسواک کا استعمال کریں اور سورہ کاف کی تلاوت کثرت سے کریں جمعے کے دن. اور آخری سب سے امپورٹنٹ، درود شریف کی تلاوت. آپ کو جو یاد ہو درود شریف، سب سے چھوٹا درود آسان ہے، صلی اللہ علی محمد، یا درود ابراہیم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید. اس طرح آپ درود ابراہیم بھی پڑھ سکتے ہیں، جو کوئی آپ کو درود یاد ہو. تو چینل ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں، میرے چینل کو فالو کریں تاکہ اس طرح کی اسلامی ویڈیو آپ کو پیش کر سکوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اپنا خیال رکھیے گا.